منشیات کا استعمال ایک لانت والٹن روڈ پر گورنمنٹ رابعہ بصری کالج برائے خواتین میں سیمینار کا اہتمام ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب نے طالبات کو منشیات سے بچاؤ سے آگاہی فراہم کی سیمینار میں کالج پرنسپل سادیہ رحمان ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کے کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین فوکل پرسن اور طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی سید ذوالفقار حسین کا کہنا تھا کہ منشیات کے تدارک اور آگاہی دینے میں طالبات کا کردار اہم ہے سیمینارز کے ذریعے طالبات کو مزید معلومات دی جا رہی ہیں بشرا عمران صاحبہ منشیات کے خلاف کمپین میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گی تو یہ منشیات کا مسئلہ بہت بڑا ہے اس کو کم کرنے میں مدد ملے گی کالج پرنسپل سادیہ رحمان نے ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کی کاوش کو سراہا ان کا کہنا تھا کہ تعلیمی اداروں میں ایسے سیمینار ہونے چاہیے پورے ملک میں جو ان کا یہ ایک جہاد کے طور پہ یہ کام کر رہے ہیں کہ یہ ایک ایسا ناسور ہے جو ہمارے معاشرے میں بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے اور بچوں میں جو ہماری نئی نسل ہے اس کو تباہ کر رہا ہے سیمینار میں شریک طالبات نے کہا کہ سیمینار سے ملنے والی معلومات کو اپنے دوستوں تک پہنچائیں گے کالج میں سیمینار اور ڈرگ کے حوالے سے اس سے کافی انفارمیشن ملی ہے ہمیں پتا چلا ہے کہ ہم کیسے اپنا ماحول کو صاف ستھرا رکھ کے ان تمام بیماریوں سے دور رہ سکتے ہیں آج کا سیمینار بہت اچھا تھا اس سے ہمیں اویئرنیس ملتی ہے کہ کس طرح ڈرگ ایڈکشن سے بچا جا سکتا ہے سیمینار میں فوکل پرسن ماہر نفسیات سائمہ انچارج اسکول پروگرام سید محسن اور کبرا امتیاز نے بھی شرکت کی کیمرہ مین یاسر رفیق کے ساتھ عمران لطیف لاہور نیوز